آدھی میں کہ جس میں ذرا بھی نور ہے, معمولی سی بھی نور ہے, تو وہ دوزخ میں نہیں جائے گا. یہ اس کی گارنٹی ہے نا. تو اس کے لیے تو ذکر لینا چاہے ذکر لیں, اپنی قسمت آزمائیں. مطلب میں بہت سے لوگ ہوں گے جو ویسے چسکے کے طور پہ آئے, بہت سے لوگ ہوں گے دیکھنے کے لیے آئے, سننے کے لیے آئے, تو بہت سے اہل دل ہوں گے نا جن کو دل کی طلب ہوگی نا. اب جس کو بھی دل کی طلب ہے اس کے لیے ضروری ہے اقرار وہ بھی کرے میں بھی کروں, اس کے لیے ضروری ہے وہ مجھے دیکھے میں اس کو دیکھوں. زبان سے میں زبان سے اللہ پڑھوں گا. جن کو ذکر دل کا لینا ہے وہ میرے ساتھ اللہ پڑھے, ذکر کی اجازت ہو جائے گی, وہ اجازت ہو جائے گی. بس پڑھے جی اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ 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 لا الہ الا اللہ